یہ گارا، یہ مٹی، یہ سیمنٹ، یہ لوہا، بڑی بڑی بلڈنگیں، شاندار عمارتیں، بنگلے، گھر، لوہے کی بنی یہ گاڑیاں، خوبصورت برانڈز، رنگ برنگے نوٹ، بینک بیلنسز، کوئی بھی حادثہ ان کو آگے پیچھے کر سکتا ہے، اور کچھ نہیں تو جنگیں چھڑ جاتی ہیں، عمارتیں تباہ ہو جاتی ہیں، قدرتی آفات آ جاتی ہیں، ان سب کو بہا کے تباہ کر کے لے جاتے ہیں۔ لیکن اگر ایک چیز باقی ہے تو سمجھے سب کچھ باقی، اور وہ ہے آپ کی زندگی۔ اگر زندگی ہے تو سفر دوبارہ سے کہیں سے بھی شروع کیا جا سکتا ہے۔